अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बहुत सारे मर्दों को कुरान पाक की एक आयत बहुत याद है। अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा 5वें पारे की आयत है कि मर्द औरतों पर हाकिम है, कव्वाम है। और इस आयत की बिना पर बहुत सारे लोगों के जहन में ये माइंड है, वो ये सोचते हैं कि हम तो हाकिम है, हम तो कव्वाम है, औरतें हमारी गुलाम है, हमारी कनीज है, हम आका है, ये हमारी बादियाँ है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, सूरह रूम आयत नंबर 21। मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। 21 नंबर आयत है, उसमें इरशाद फरमाते हैं, वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में से निशानी ये भी है कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए बीवियों को पैदा किया है ताकि तुम उनसे सकून हासिल करो और तुम्हारे दरमियान और उनके दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी पैदा हो जाए। ये इस आयत का मफ़हूम अर्ज कर रहा हूँ आपके सामने। इस आयत मुबारका के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि मियाँ बीवी को हमने इसलिए बनाया है ताकि वो दोनों एक दूसरे की हमदर्दी करें, वो दोनों एक दूसरे का एहसास करें। अब आप देख लीजिए कि मियाँ बीवी में जो ताल्लुक है वो दोस्ती वाला होना चाहिए, ना कि हाकिम और कनीज वाला होना चाहिए, ना आका और आबादी वाला होना चाहिए, ना बादशाह और गुलाम वाला होना चाहिए, बल्कि ताल्लुक अल्लाह ताला फरमा रहे हैं प्यार मोहब्बत वाला, हमदर्दी वाला, दोस्ती वाला होना चाहिए ताल्लुक। तो इसलिए मेरे भाई दोस्तों, हमें एक दूसरे का एहसास करना चाहिए। मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह का कुरान कह रहा है। हमारे एक शेख है हकीम उल उम्मत हज़रत मौलाना शरीफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला, अल्लाह ताला उनकी कब्रों पर अल्लाह ताला उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए। वो फरमाया करते थे, मेरा एक दोस्त हम क्लास था, वो एक दिन मुझे बड़े फख्र से ये बात कहता है कि जब मैं कई महीने बाद घर जाता हूँ तो मेरे बीवी बच्चे मेरे पास आने से डरते हैं। यानी कि वो बताना ये चाह रहा था मेरा घर में इतना रोब है कि मेरे बीवी बच्चे मेरे से आकर बात नहीं करते। तो हकीम उल उम्मत हज़रत मौलाना शरीफ अली थानवी रहमतुल्लाह फरमाने लगे कि तुम घर में जब जाते हो शेर चीता बन के जाते हो, घर में जाते हो शेर चीता बन के जाते हो, तुमने अपने बीवी बच्चों को तुमने गुलाम बना रखा है, तुम आका हो वो तुम्हारे गुलाम है। नहीं मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, ऐसा नहीं है। हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की तरफ नजर दौड़ाए। आप देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी कव्वाम थे, आप भी हस्बैंड थे, आपकी भी वाइफें थी, आप भी शोहर थे। अल्लाह के नबी क्या किया करते थे, जरा तवज्जो से बात को फरमाइएगा। हदीस मुबारक में आता है, हदीस में आता है कि एक मरतबा, सही बुखारी किताब है, हदीस नंबर 78 और जिल्द नंबर 2 है, आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से फरमाया कि आयशा, जब तू नाराज होती है मैं तुझे पहचान लेता हूँ, जब तू खुश होती मैं भी तुझे पहचान लेता हूँ। यानी कि तेरी नाराजगी का भी मुझे पता चल जाता है और तेरी खुशी का मुझे पता चल जाता है। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाने लगी, रसूल अल्लाह वो कैसे पता चलता है आपको, वो आपको कैसे पता चलता है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम मुझसे राजी होती हो तो तुम रब्बे मोहम्मद की कसम के अल्फाज इस्तेमाल करती हो, यानी कि रब्बे मोहम्मद की कसम खाती हो। और जब तुम मुझसे नाराज होती हो तो रब्बे इब्राहिम की कसम खाती हो। तो उस वक़्त तुम मेरा नाम नहीं लेती बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम लेती हो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला फरमाने लगी कि या रसूल अल्लाह, मैं सिर्फ आपका नाम छोड़ती हूँ, नाम के अलावा कुछ नहीं छोड़ती। मेरी मोहब्बत, मेरी ताल्लुक आपके साथ बहुत ज़्यादा है, लेकिन गुस्से की हालत में आपका नाम भी लेती बस।
آپ دیکھ لیجئے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور حضرت عائشہ کے درمیان بھی ناراضگی ہو جایا کرتی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ناراض ہو جایا کرتی تھی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو بڑے احسن بیان فرما رہے ہیں کہ عائشہ جب تو ناراض ہوتی میں پہچان لیتا ہوں. اب یہ حضرت عائشہ کا ناراض ہونا اور حضرت عائشہ کا ناز و نخرہ کرنا اللہ کے نبی نے اپنی قبابیت کے خلاف نہیں سمجھا، کیونکہ عورت جو ذات ہے نا، عورت ذات، اس میں ناز و نخرہ تو ہے، یہ پکی بات ہے، یہ ناز و نخرہ کرے گی، لیکن مرد کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنی مردانگی عورت کے سامنے جا کر کے دکھائے. ایک اور میں حدیث آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر جب تہمت لگائی تو حضرت عائشہ بہت پریشان تھی، غمگین تھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آ کر کہا کہ اے عائشہ دیکھو، بات یہ ہے تم اتنی غمگین ہونا کی ضرورت نہیں ہے تمہیں. دیکھیں اگر کسی عورت پر اگر تہمت لگ جائے تو کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے یہ. اور ہو نبی کی بیوی، تہمت لگی. دھیان سے بات کو سماعت فرمائیے میری کو. فرمایا تمہیں پریشان ہو کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم بے خطا اور بے قصور ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور تمہاری برات کا ظاہر کر دے گا، اللہ تعالیٰ ضرور تمہاری برات کا اعلان کرے گے. اور اگر خدا نہ خواستہ تم سے کوئی قصور ہوا ہے تو تم اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر لو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جب یہ بات سنی تو اللہ کے نبی کی یہ بات بہت شاک گزری حضرت عائشہ کے دل کے اندر. تو جب اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تم قصوروار ہو تو اللہ سے توبہ کر لو، تو لہٰذا معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی میں تھوڑا بہت شک تھا، تھوڑا بہت احتمال تھا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں پریشانی کے عالم کے اندر جا کے میں لیٹ گئی اور اللہ سے دعا کر لگی، اللہ کوئی برات کا اعلان کیجیے. آتی ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے قرآن نازل ہوا. حضرت ابوبکر صدیق گھر میں موجود تھے، قرآن پاک کی آیت پڑھی اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اپنی بیٹی کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ بیٹی خوش ہو جا، اللہ نے تیری برات کا اعلان کر دیا، تو بے قصور ہے، تو نے کچھ نہیں کیا، اللہ نے تیری برات کا اعلان کیا ہے. اور جا کر سلام کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، جا کر سلام کر. آگے حضرت عائشہ کے نخرے دیکھیے ذرا، حضرت عائشہ کا جملہ دیکھیے ذرا. حضرت عائشہ فرماتی ہے، حضرت عائشہ بستر پر لیٹی ہوئی اور برات کیا سن لی اور لیٹے لیٹے فرمایا کہ یہ تو اللہ کا کرم ہے، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اس نے میری برات نازل فرما دی، لیکن میں اللہ کے سوا کسی کا شکر ادا نہیں کرتی، کیونکہ آپ لوگوں نے تو اپنے دل میں یہ احتمال پیدا کر لیا تھا شاید مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہو. صحیح بخاری، ٹھیک ہے، حدیث نمبر 750. دیکھیں کیا فرمایا کہ آپ نے تو یہ احتمال کر لیا تھا، ہو سکتا ہے کہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو. اب دیکھیں بظاہر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہونے سے، سلام کرنے سے اعراض کیا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قوام ہونے کے باوجود، ایک شوہر ہونے کے باوجود، ایک ہسبینڈ ہونے کے باوجود اس بات کو برا نہیں سمجھا، کیونکہ حضرت عائشہ نے نخرہ کیا، ناز و نخرے والی ہے. تو لہٰذا میاں بیوی کا جو تعلق ہے اس کے درمیان ناز و نخرہ تو ہوتا ہے، بیوی ناز و نخرہ تو کرتی ہے. عورت کا جو تعلق، عورت جو ہوتی ہے نا، عورت یہ کیلے کی مانند ہوتی ہے، کیلے کی مانند. ٹھیک ہے، مثال دے رہا ہوں میں، ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے نا، تو ٹیڑھی ہے یہ. بزرگ فرمایا کرتے تھے اگر تم اس کو کیلے کو تم سیدھا کرنا چاہو گے، کیلا سیدھا نہیں ہو سکتا. اگر تم اپنی بیوی کو یہ کہو گے اس کو میں سیدھا کر دوں گا تو میں نہیں مانتا کہ وہ آپ کے کہنے سے سیدھی ہو جائے گی. آپ تو تھپڑ لگا کے بادب تو کر لو گے، لیکن اس کے دل کے اندر اپنا احترام بھی بٹھا سکو گے آپ لوگ. تو اس لیے یہ گاڑی ہے، میرا موضوع نہیں ہے، میں اس پر بات کروں تو میری بہت لمبی بات ہو جائے گی. بہرحال میں مختصر سی بات کرتا ہوں.
کہ کیلے کی مالا اگر تم توڑ اس کو سیدھا کرو گے، اس کیلا سیدھا نہیں، ٹوٹ تو جائے گا لیکن سیدھا نہیں ہوگا. عورت طلاق تو لے لے گی لیکن سیدھی نہیں ہوگی. اور یہ پیار کی زبان سمجھتی ہے، اس لیے عورت ناز و نخرے کرتی ہے. عورت ہر عورت کرتی ہے. جب حضرت عائشہ صدیقہ جیسی عورتیں جو کائنات کی سردار ہے اور جو ہماری مائیں ہیں، جب وہ عورتیں ناز و نخرے کر سکتی ہیں تو پھر ہماری عورتیں تو ان کے قدموں کے خاک کے برابر بھی نہیں ہے نا. تو ناز و نخرے تو کرے گی. تو اس لیے میرے عزیز بھائی دوست اور بزرگوں، آپ سے درخواست یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر مت لڑا جھگڑا کرے. مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ العزیز آگے اسی کورس کا نیا سبق لے کر میں حاضر ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.